बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इल्म सरफ़ अव्वलीन का हमारा 10वां सबक है। तो आज इंशाअल्लाह हम हुरूफ़ असली और हुरूफ़ ज़ाइदा इनको इंशाअल्लाह डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए बोर्ड की तरफ। हर्फ़ असली उस हर्फ़ को कहते हैं जो वज़न करने में फ़ा आइन या लाम की जगह पर हो, या फ़ा की जगह पर हो, या आइन की जगह पर हो, और या लाम की जगह पर हो। इन तीन हरूफ में से किसी हर्फ की जगह पर हो तो उसको हम हरूफ असली कहते हैं। और जो फ़ा आइन लाम की वज़न पर ना हो, जो फ़ा आइन लाम की जगह पर ना हो, जो फ़ा आइन लाम के बराबर ना हो, तो उसको फिर हम ज़ायदा कहते हैं। तो बस जो हरफ फ़ा की जगह पर हो तो उस हरफ को फ़ा कलिमा कहते हैं, और जो हरफ आइन की जगह पर हो तो उस हरफ को आइन कलिमा कहते हैं, और जो हरफ लाम की जगह पर हो तो उस हरफ को लाम कलिमा कहते हैं। जैसे नस्वरा बरवज़्न फ़अला। अब इसका एक आसान तारीफ़ मैं और भी समझा दूँ कि हुरूफ़ असली वो होते हैं जो गर्दान के 14 सीगों में आ जाए, उसको हुरूफ़ असली कहते हैं। हुरूफ़ असली वो होते हैं जो गर्दान के 14 सीगों में आ जाए, उसको हुरूफ़ असली कहते हैं। और जो गर्दान के 14 सीगों में जो 3 हुरूफ आ जाए वो हुरूफ़ असली है। जो इससे ज़ायद आ जाए तो वो हुरूफ़ ज़ायदा है। देखो मसलन नस्वारा है, नून स्वाद रा, तो इसमें नस्वारा जो है इसको हम फ़ा आइन लाम पर वज़न करेंगे। ये फ़ा आइन और लाम ये हमारे साथ तराजू है, तो इस तराजू पर हम नून स्वाद रा को तोलेंगे। अगर ये नून स्वाद रा फ़ा आइन लाम के बराबर हो तो फिर वो हुरूफ़ असली होंगे, और जो फ़ा आइन लाम के बराबर ना हो, इससे ज़ायद हो, तो उसको हम हुरूफ़ ज़ायदा कहते हैं। हमारे पास ये 3 हुरूफ ये तराजू है, फ़ा आइन और लाम। हमेशा हमारे साथ ये 3 हुरूफ ये हमारे साथ तराजू रहेगा। इससे अगर इन 3 हुरूफ से अगर एक हरफ भी ज़ायद हो जाए तो वो तराजू नहीं है, उसको हम फिर ज़ायद कहेंगे। और इन 3 हुरूफ को फ़ा आइन लाम जो हमारे साथ ये फ़ा आइन लाम ये तराजू है, इनको हुरूफ़ असली कहते हैं। इनके अलावा जितने हुरूफ है वो हुरूफ़ ज़ायदा है। देखो नून स्वाद रा नस्वारा, इसका जो है ना हमारे पास तराजू है फ़ा आइन और लाम, फ़अला। देखो ये नून जो है ना, ये नून ये फ़ा के वज़न पर बराबर है। इसको नून को हमने तोल लिया तो फ़ा और नून इन दोनों का वज़न बराबर है। अब ये आइन और स्वाद को हम तोलते हैं तो आइन और स्वाद ये तराजू में एक दूसरे के बराबर है। और लाम और रा को हम तोलते हैं तो ये लाम और रा ये दोनों एक दूसरे के बराबर है। तो अगर वज़न करने में फ़ा आइन लाम के बराबर आ जाए तो जो हरफ फ़ा के बराबर आ जाए ना तो उसको हम फ़ा कलिमा कहते हैं। अब ये नून जो है ये वज़न करने में फ़ा के बराबर है तो इस नून को हम फ़ा कलिमा कहते हैं। इस नून को फिर हम फ़ा कलिमा कहते हैं। और ये स्वाद जो है ये आइन के बराबर है तो इस स्वाद को हम आइन कलिमा कहते हैं। और रा जो है ये लाम के बराबर है तो इस लाम को ये रा को हम लाम कलिमा कहते हैं। तो जो हरफ फ़ा आइन लाम के बराबर हो उसको हम फ़ा कलिमा आइन कलिमा और स्वाद कलिमा लाम कलिमा कहते हैं। देखो नून स्वाद रा ये फ़ा आइन लाम के बराबर है तो इसमें ये नून ये फ़ा कलिमा है, स्वाद आइन कलिमा है, और रा ये लाम कलिमा है। इसको हम फ़ा कलिमा और स्वाद फ़ा कलिमा आइन कलिमा और रा कलिमा इसलिए कहते हैं कि ये नून स्वाद रा ये फ़ा आइन लाम के बराबर है। हमारे पास तराजू हमेशा ये 3 हुरूफ हमारे पास तराजू रहेगा। एक फ़ा ये हमारे साथ तराजू है, एक आइन है, और तीसरा हमारे पास लाम है। ये तराजू है, हमेशा ये तराजू रहेगा। अगर ये फ़ा आइन लाम से एक हरफ भी ज़ायद हो तो उसको फिर हम हुरूफ़ ज़ायदा कहते हैं। अब देखो नून स्वाद रा का हम दूसरा सीगा लेते हैं, नस्वारा। देखो अब हम फ़ा आइन लाम का जो है फ़अला का हम दूसरा सीगा लेते हैं,
فعلا، تو دیکھو یہ نون جو ہے یہ فا کے برابر ہے وزن کرنے میں، یہ صاد عین کے برابر ہے وزن کرنے میں، اور یہ را یہ لام کے برابر ہے وزن کرنے میں. تو یہ فا، یہ نون صاد را یہ حروف اصلی ہوئے، اور فعلا میں یہ ایک الف ہے، یہ اس الف کے برابر ہے، تو یہ الف زائد ہوا. دیکھو میں نے پہلے بتایا تھا کہ نون یہ فا عین لام یہ تین حروف ہمارے ساتھ ترازو ہے. اگر اس کے ساتھ الف آ جائے، اس کے ساتھ واو اور الف آ جائے، اس کے ساتھ تا آ جائے، اس کے ساتھ تا اور الف آ جائے، اس کے ساتھ نون آ جائے، جو بھی یہ فا عین لام کے ساتھ آ جائے وہ زائد ہوں گے. اور یہ نون صاد را یا فا عین لام جو ہے یہ ہمیشہ ہمارے ساتھ حروف اصلی ہوں گے. دیکھو فعلا کا گردان توڑا ہم کرتے ہیں. فعلا یہ فا عین لام حروف اصلی ہے. اس کا ہم دوسرا صیغہ لیتے ہیں فعلا، تو اس میں فا عین لام یہ حروف اصلی ہے، یہ الف زائد ہے. اب تیسرا لیتے ہیں فعلو، اس میں یہ فا عین لام یہ حروف اصلی ہے، یہ واو اور الف یہ زائد ہے. اب اس کا ہم چوتھا لیتے ہیں فعلت، تو اس میں فا عین لام یہ حروف اصلی ہے، ہمارے ساتھ ترازو جو حروف اصلی ہے، اور یہ تا جو ہے یہ زائد ہے. اسی طرح ہم لیتے ہیں فعلتا، تو یہ فا عین لام یہ حروف اصلی ہے، اور یہ تا اور الف یہ زائد ہے. تو یہ ہمارے ساتھ حروف اصلی ہے. حروف اصلی اس کو کہتے ہیں جو اس حرف کو کہتے ہیں جو فا عین جو وزن کرنے میں فا عین یا لام کی جگہ پر ہو، تو اس کو حروف اصلی کہتے ہیں. پس جو حرف فا کی جگہ پر ہو تو اس حرف کو فا کلمہ کہتے ہیں، اور جو حرف عین کی جگہ پر ہو تو اس حرف کو عین کلمہ کہتے ہیں، اور جو حرف لام کی جگہ پر ہو تو اس حرف کو لام کلمہ کہتے ہیں. اب ایک مثال میں آپ لوگوں کو اور بھی دے دوں گا. اب یہاں پر ہمارے پاس ہے ضربا، یہ ضربا، یہ فا عین لام پر ہم وزن کرتے ہیں فعل، تو یہ ضاد جو ہے یہ فا کے برابر ہے، اور یہ را جو ہے یہ عین کے برابر ہے، یہ عین کے برابر ہے، اور یہ با اور لام یہ ایک دوسرے کے برابر ہے. تو اس ضاد کو ہم فا کلمہ کہتے ہیں، اس ضاد کو فا کلمہ کہتے ہیں کیونکہ یہ فا کے برابر ہے. اس را کو ہم عین کلمہ کہتے ہیں کیونکہ یہ را عین کے برابر ہے، اور اس با کو ہم لام کلمہ کہتے ہیں، لام کلمہ، کیونکہ یہ با لام کے برابر ہے. فاعل لام یہ ہمارے پاس ترازو ہے، اس پر ہم ہر حرف کو ہر صیغے کو ہم فاعل لام پر وزن کرتے ہیں. اب چلتے ہیں حروف زائدہ. تو دیکھو میں نے پہلے بتا دیا جو فا عین اور لام ان تین حروف کے برابر ہو تو وہ حروف اصلی ہے، جو اس سے زائد ہو تو اس کو ہم حروف زائدہ کہتے ہیں. دیکھو حرف زائد اس حرف کو کہتے ہیں، حرف زائد اس حرف کو کہتے ہیں جو وزن کرنے میں فا عین یا لام میں سے کسی حرف کی جگہ پر نہ ہو، جو فا عین لام میں سے کسی حرف کی جگہ پر نہ ہو. جیسے اجتنبا افتعال کے وزن پر ہے، افتعال کے وزن پر ہے، تو اس میں جیم ساکن، یہ اج جیم ساکن یہ فا کی جگہ پر ہے، فا یہ والا فا ہے، یہ جیم ساکن اس فا ساکن کی جگہ پر ہے. اور نون مفتوح یہ والا نون مفتوح، یہ نون مفتوح یہ عین مفتوح کی جگہ پر ہے، اس عین کی جگہ پر ہے. ٹھیک ہو گیا. اور با مفتوح یہ آخر والا با مفتوح یہ لام مفتوح کی جگہ پر ہے، اس لام کی جگہ پر ہے. تو جیم نون با، تو یہ والا یہ جو ساکن جیم ہے اور یہ نون مفتوح ہے اور یہ با مفتوح، یہ تو جیم نون با حروف اصلی ہوئے، اور باقی حروف یعنی حمزہ یہ والا حمزہ اور تا اور یہ والا تا یہ زائد ہوئے، یہ زائد ہیں. تو جو افتعال
یعنی جو فا عین لام کے برابر ہو تو اس کو ہم حروف اصلی کہتے ہیں، جو فا عین لام سے زائد حروف ہو تو اس کو ہم حروف زائدہ کہتے ہیں۔ دیکھو اب افتعال کا ایک یعنی اجتنبہ ہے، اجتنبہ، اجتنبہ، اس کو ہم اسی کی طرح جو ہے نا فا عین لام کے ساتھ اسی طرح ہم حمزہ تا اور یہ اسی طرح ہم بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اجتنبہ یہ افتعال کے برابر ہے، افتعال، افتعال۔ تو دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فا عین لام ہمارے ساتھ حروف اصلی ہے، یہ والے حروف اصلی ہے، فا عین اور یہ لام، یہ ہمارے ساتھ حروف اصلی ہے۔ تو اگر اس کے برابر فا عین لام کے برابر جو حرف ہوگا وہ حروف اصلی ہوگا، اس کے علاوہ جو ہوں گے وہ حروف زائدہ ہوں گے۔ تو دیکھو حمزہ یہ اس حمزہ کے برابر ہے، ہمارے پاس حمزہ یہ ترازو نہیں ہے، ہمارے پاس فا ترازو ہے، تو جیم ساکن اور فا ساکن یہ دونوں ایک دوسرے کے برابر ہے، تو ادھر جیم ساکن، جو جیم ساکن ہے یہ حرف اصلی ہے کیونکہ یہ فا ترازو میں سے جو فا ہے اس کے برابر ہے، اور تا جو ہے اس تا کے برابر ہے، تو یہ ہمارے پاس تا ہمارے پاس ترازو نہیں ہے۔ نون یہ عین کے برابر ہے، تو عین ہمارے پاس ترازو ہے، تو یہ نون جو ہے یہ بھی نون مفتوح بھی یہ بھی حرف اصلی ہے، اور یہ لام ہمارے پاس ترازو ہے تو لام کے برابر یہ با ہے، تو با بھی حرف اصلی ہے۔ تو جیم، نون اور با یہ حرف اصلی ہوئے، اور حمزہ اور تا، یہ حمزہ اور تا، اس میں سے جو حمزہ اور تا جو ہے یہ دو حروف یہ حروف زائدہ ہے۔ حروف زائدہ اس کو ہم اس لیے کہتے ہیں کہ یہ حروف نہ فا کے برابر ہے، نہ فا کے مقابلے میں برابر ہے، نہ عین کے مقابلے میں برابر ہے، اور نہ لام کے مقابلے میں برابر ہے۔ ہمارے پاس ہمیشہ یہ فا، عین اور لام یہ تین حروف ہمیشہ ہمارے پاس ترازو رہے گا۔ اس کے علاوہ جتنے حروف ہمارے ساتھ ہوں گے ان حروف کو حروف زائدہ کہتے ہیں۔ فا، عین، لام حروف اصلی ہے، اور یہ جو 14 صیغے ہیں گردان کے، ضربہ، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربنا، ضربتا، ضربتما، ضربتم، ضربتی، ضربتما، ضربتنا، ضربتو، ضربنا، 14 صیغے ہو گئے۔ تو یہ 14 کے 14 صیغوں میں ضاد، را اور با، ضاد، را اور با، ضاد، را اور با، یہ تین حروف یہ حروف اصلی ہے، فا، عین، لام کے برابر ہے، اور یہ اس کے علاوہ جتنے حروف ہیں وہ حروف زائدہ ہے۔ انشاءاللہ یہ گردان بھی ہم سیکھیں گے اگلے ویڈیو میں، تو انشاءاللہ اس کو تفصیل کے ساتھ میں خوب پریکٹیکلی ان کو میں سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ تو یہ آج کا ہمارا درس ہے، آئندہ درس تک اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔